प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और पीपल्स, तो कैसे आप सब? मैं आदि शुरुआत हूँ, मैं आपका शासक आदि। एग्जाम्स खत्म, आप तो होगा मस्ती, और एग्जाम खत्म होने के बाद बड़े दिनों बाद लौटी हूँ मैं, तो इसलिए धमाका के साथ लौटी हूँ। आज दो दो वीडियो में रिएक्शन दूंगी, एक है इंडियन आर्मी सॉन्ग मैं हूँ, और एक है पाकिस्तानी आर्मी सॉन्ग मैं पाकिस्तान हूँ के ऊपर। तो वीडियो तो पहले हम देख लेते हैं इंडियन आर्मी सॉन्ग मैं हूँ, तो ये रही वीडियो, देखते रहिए। सांसों में आंधी है, मैं भी तो तैयार हूँ। सबसे बड़ी ये जंग है, तो मैं भी तैयार हूँ। अमेजिंग सॉन्ग था यार, बहुत अच्छा लगा मुझे। अब हम सुनेंगे पाकिस्तानी आर्मी सॉन्ग मैं पाकिस्तान हूँ, जिसमें मैं पहले भी रिएक्शन दे चुकी हूँ, तो आज फिर से दूंगी, कोई बात नहीं, सुन लेंगे फिर से। तो ये रही वीडियो, देखते रहिए।
آیا اے خدا اے ذوالجلال ترجمان ماضی شان حال سایا اے خدا اے ذوالجلال ترجمان ماضی شان حال رہبر ترقی و کمال میں پاکستان ہوں میں پاکستان ہوں میں زندہ باد ہوں میں زندہ باد ہوں میں پاکستان ہوں میں پاکستان ہوں میں زندہ باد ہوں میں زندہ باد ہوں کم ہمارا میرے اپنوں نے کیے ہے ستم ہمارا آگ بجھانے کو ہے پانی تھوڑا پر میں نے اپنے بچوں کو تنہا نہیں چھوڑا ہمارا آگ بجھانے کو ہے پانی تھوڑا پر میں نے اپنے بچوں کو تنہا نہیں چھوڑا میں شاہی ہوں اقبال کا میں گھر ہے در کی آل کا میں قائد فرمان میرے سینے میں قرآن میں خیبر میں پنجاب میں سندھ بلوچستان میں پاکستان ہوں میں پاکستان ہوں میں زندہ باد ہوں میں زندہ باد ہوں میں پاکستان ہوں میں پاکستان ہوں میں زندہ باد ہوں میں زندہ باد ہوں نظریں ہیں ہر پل ہے آج بھی میرا میرا ہوگا کل مجھ پر دنیا کی نظریں ہیں ہر پل ہے آج بھی میرا میرا ہوگا کل ہم تلواروں کی نوک پہ چڑھ کے نغمے گائیں ہم وہ ہیں جو بس سینے پہ ہی گولی کھائیں ہم تلواروں کی نوک پہ چڑھ کے نغمے گائیں ہم وہ ہیں جو بس سینے پہ ہی گولی کھائیں جیسے ہو کھڑی چٹان میں ہوں کشمیر کی وادی میں گلگت بلتستان میں پاکستان ہوں میں پاکستان ہوں میں زندہ باد ہوں میں زندہ باد ہوں میں پاکستان ہوں میں پاکستان ہوں میں زندہ باد ہوں میں زندہ باد ہوں سو گائز بہت دن بعد لوٹ کے آئی ہوں ایگزام تھا تو ابھی ختم ہو گئی تو فل ویڈیو آئی تو آج میں مطلب آج میں ایسے ویڈیوز کے اوپر ریئیکشن دی ہوں کہ ان میں جو ہے وہ ہے ہمارے آرمی دیش کے آرمی وہ کوئی بھی دیش کی پاکستان آئی ہوئی ہے آرمی تو آرمی ہوتے ہیں اپنے جان کا کھیل کے دیش کو سرکشت کرتے ہیں تو ان کے لیے کیسی لگی ویڈیو کمنٹ کر کے بتائیے اچھی لگی تو لائک کیجیے گا اور ڈو سبسکرائب تھینک یو فار 1K سبس ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک لیے بائے بائے